صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد سے برطانوی ادارے ڈیفٹ کے وفد کی ملاقات کی گئی۔ ملاقات میں تعلیم اور صحت کے شعبے میں برطانوی حکومت کے تعاون سے مختلف پروگرامز پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مزید جان لیتے ہیں بلال چودھری سے۔ بلال بتائیے اس بارے میں۔ جی بالکل نوید، آج صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد سے برطانوی ادارے صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد سے برطانوی ادارے ڈیفٹ کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں تعلیم اور صحت کے شعبے میں برطانوی حکومت کے تعاون سے مختلف پروگرامز پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے۔ ایک دفعہ پھر بلال سے جانتے ہیں۔ جی بلال، وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد سے برطانوی ادارے ڈیفٹ کے وفد کی فینٹین ویلن کی قیادت میں ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں تعلیم اور صحت کے شعبوں میں برطانوی حکومت کے تعاون سے مختلف پروگراموں میں بھی تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ اس موقع پر صوبائی وزیر کا کہنا تھا ڈیفٹ ماں اور بچے کی صحت سمیت دیگر شعبوں کی بہتری کے لیے گران قدر خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ شعبہ صحت کی اسٹاف کار بڑھائے بغیر صحت کے اہداف حاصل نہیں کیے جا سکتے۔ اس موقع پر فینٹین ویلن کا بھی کہنا تھا پنجاب میں نئی حکومت کے ساتھ مل کر عوامی فلاح کے منصوبوں پر تعاون جاری رکھیں گے اور خاص کر ماں بچے کے جو پروگرام ہے اس پر جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ محنت